الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد، امید کرتا ہوں ناظرین کرام آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بھائی حمزہ معلوم کرتے ہیں مومن نام رکھنا کیسا ہے، اس کے معنی کیا ہے، کیا مومن نام رکھ سکتے ہیں یا نہیں۔ دیکھیے مومن اس کے معنی آتے ہیں امن دینا، بے خوف ہونا، یقین کرنا، تصدیق کرنا، ایمان لانا، مان لینا، یہ ہے اس کے معنی۔ تو یہ اچھا نام ہے، یہ نام رکھ سکتے ہیں، اس نام کو رکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، تو مومن نام رکھا جا سکتا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔